अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह की रहमत से खैरियत से हूँ। अल्लाह का बहुत एहसान है, उसका बहुत करम है। मेरे हिंदू दोस्त, ईसाई, सिख, लाह मज़हब, मुसलमान, सब मज़ाहिब के लिए आज की नशिस्त है। सब मज़ाहिब के लिए आज एक अहम पैगाम है। फुर्सत के लम्हात जब मुयस्सर आएँ तब इस वीडियो को थोड़ा गौर से सुनिएगा। अगर आप हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, किसी भी मज़हब से आपका ताल्लुक़ है, आप सोचते हैं, समझते हैं, जब अकेले बैठते हैं तो महसूस करते हैं यार कहीं तो मज़हब में कुछ थोड़ी सी समझ बाकी रह गई है, कुछ समझना है आपको। कुछ ऐसे फील करते हैं कि कुछ ना कुछ कमी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा मामलात, कुछ मामलात समझ से बाहर हैं। बावजूद किताबों के रेफरेंस से इर्द गिर्द के पंडित, मौलवी सबसे पूछ पाछ कर, पादरियों से सबसे पूछ लिया, फिर भी कोई कसर बाकी रह गई है। एक तशनगी है जिसको दूर करना चाहते हैं। इसके अलावा एक दूसरा पॉइंट भी है कि मज़हब से रिलेटेड तो वही फॉर्मेलिटीज़ चल रही हैं। आबा व अजदाद का दिया हुआ मज़हब ब्लाइंडली आप लोग फॉलो कर रहे हैं। आप सोचते नहीं हैं, बस जैसे वाले जा रहे हैं गिरजा घर में, मंदिर में जो पूजा पाठ हो रही है आप किए जा रहे हैं, सोचते नहीं हैं। कंसेप्ट ऑफ गॉड के बारे में सोचते नहीं। आपके पास टाइम ही नहीं है, आपके पास फरागत के लम्हा मुयस्सर नहीं है, यानी कि मज़हब के लिए आपके पास टाइम शायद नहीं है। तो फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि थोड़ा सा टाइम निकालें थिंक के लिए। जस्ट थिंक करें कि अगर आपका मज़हब के बारे में कंसेप्ट क्लियर नहीं है, अगर आपका मज़हब के बारे में कंसेप्ट तो क्लियर है लेकिन आप ब्लाइंडली उसको फॉलो कर रहे हैं, ब्लाइंडली चले जा रहे हैं, अंधों की तरह, गूंगे बहरों की तरह, एक आम रूटीन की तरह, बगैर किसी मोहब्बत, बगैर किसी लगन के आप फॉलो किए जा रहे हैं, तो ठहरिए, प्लीज़ ठहरिए, 1 मिनट के लिए प्लीज़ ठहर जाइए। डिप्रेशन में है, एंग्जाइटी है, स्किन डिजीज़ है, कैंसर है, हेपेटाइटिस है, दुनिया जहान के तरह तरह के जो कोरोना वायरस है, जो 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 जिस तरह की बीमारियां हैं, नई नई डिस्कवरीज हैं, नई नई बीमारियां वजूद में आ रही हैं, आप बावजूद अपने हर तरह के इलाज करने के आप मायूस हो चुके। आप कहते हैं मुझे इन बीमारियों से, इन परेशानियों से मुझे छुटकारा चाहिए। इसके अलावा मज़हब से आपका ताल्लुक़ फॉर्मेलिटी का है या आपके मज़हब में तशनगी थोड़ी सी रह गई है, या आप बीमार हैं, परेशान हैं, आपको फाइनेंशियली डिफ़िकल्टीज है, आप मॉरली करप्ट हैं, आपने बड़े बड़े गुनाह कर रखे हैं, अब मायूस हो चले हैं, आपने कत्ल किए हैं, आपने झूठ बोला है, आपने गीबत की है, हरामकारी की है, बदकारी की है, दुनिया जहान का जो सिन यानी गुनाह से रिलेटेड जो भी काम है, शराब पी रखी है, हर तरह के गुनाह कर कर के थक गए हैं, रास्ता नहीं मिल रहा, रास्ता चाहते हैं, बावजूद कोशिश के रास्ता नहीं मिल रहा, तो ठहरिए और सोचिए। मौलवियों से आपने मिल लिया, पंडितों से आपने मिल लिया, पादरियों से आपने मिल लिया, दुनिया जहान के डॉक्टर आपने कर लिए, न दीन में बेहतरी आ रही है, न दुनियावी परेशानियां दूर हो रही हैं। आप दुनियावी परेशानियां दूर करना चाहते हैं, आप अपने गुनाहों के लिए कोई रास्ता चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कोई रास्ता निकले, कोई
آپ کوئی کچھ کرنا چاہتے ہیں، آپ کچھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی خواہشات ہیں، آپ کے اندر کوئی ڈیزائرز ہیں، آپ کے وہ جو فل نہیں ہو رہی، جو پائے تکمیل کو کچھ چیزیں نہیں پہنچ رہی، گھر نہیں ہے آپ کا، آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے، آپ کی کوئی خواہش ہے جو ابھی تک پوری نہیں ہو رہی، تو کائنڈلی اس پوائنٹ کو نوٹ کیجیے اور تھنک کیجیے. چاہے عیسائی ہیں، چاہے یہودی ہیں، چاہے لا مذہب ہیں، اللہ کو مانتے نہیں ہیں، کچھ بھی نہیں کرتے، آپ کا کنسیپٹ آف ریلیجن کچھ بھی نہیں ہے، آپ بالکل بلائنڈ ہیں، کچھ بھی آپ کو نہیں پتا، تو پھر بھی میں آپ کو پھر اس پوائنٹ پر لے آتا ہوں کہ پلیز تھنک کریں. تھنک کیا کرنا ہے آپ نے ایک لفظ ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. مسلمان تو ایزیلی اس ورد کو پڑھ لیں گے. اگر آپ ہندو ہیں، عیسائی ہیں، کسی بھی مذہب سے آپ کا تعلق ہے، آپ کو پڑھنے میں تھوڑی ڈیفیکلٹی ہوگی، لیکن اس کو بار بار ریپیٹ کریں گے. جیسے جیسے آپ ریپیٹ کرتے جائیں گے تو آپ کو محسوس ہونے لگ جائے گا، آپ کی زبان پر یہ چڑھ جائے گا. بس آپ نے کیا کرنا ہے، کہنا ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. میننگ مطلب اس کا ہے اے قائم، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم اور زندہ رہنے والے خدا، گاڈ، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم رہنے والے اللہ، گاڈ آلمائٹی. ایک بار میرے کہنے پر آپ اس کو سٹارٹ کر کے تو دیکھیں، دھیرے دھیرے سٹارٹ کریں، آہستہ آہستہ اس کو سٹارٹ کریں اور کرتے چلے جائیں. اب جیسے جیسے اس کو کریں گے آپ کو رزلٹ خود پتہ چل جائے گا، آپ کو خود رزلٹ اس کا برآمد ہونا شروع ہو جائے گا. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی ٹائم آپ کو ملے، جہاں کہیں بھی، آفس میں ہے، اسکول میں ہے، ہاسپٹل میں ہے، یونیورسٹیز میں ہے، کالج میں ہے، کہیں بھی ہیں، دکان پر بیٹھے ہیں، شاپنگ پلازے میں ہیں، آپ کا مائنڈ ایک دم اس ورد کی طرف جاتا ہے، تو اسی ٹائم آپ نے وضو، بغیر وضو، پاک نہ پاک کے، کسی بھی ہر حالت میں آپ نے اس ورد کو جاری کرنا شروع کر دینا ہے، پڑھنا شروع کر دینا ہے، پڑھنا شروع کر دینا ہے. ایک ماہ آپ کا گزرے گا، 2 ماہ گزر جائیں گے، تیسرے ماہ جب گزرے گا تو تیسرے ماہ کے اینڈ پر آپ کو بہت سی اپنی مسائل کا حل محسوس ہوگا. پہلے تو آپ کے دنیاوی مسئلے حل ہو جائیں گے انشاءاللہ، پھر آپ کی ترقیاں شروع ہوں گی اور آپ خود اپنی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ کریں گے. ایک ہوتا ہے عین الیقین، ایک ہوتا ہے حق الیقین. کسی نے بتایا، آپ نے یقین کر لیا، یہ یقین نہیں ہوتا، یہ یقین ہرگز نہیں ہوتا. یقین وہ ہوتا ہے جو اپنی آنکھوں سے دیکھے، یعنی کہ جب تک آپ اپنے مسئلے کو خود اپنی آنکھوں سے حل ہوتا نہیں دیکھیں گے، جب تک آپ کی روحانی دینی آپ کے مسائل خود حل آپ خود نہیں دیکھیں گے، آپ نے نہ میری بات کا یقین کرنا نہ کسی اور کی بات کا یقین کرنا ہے. تو آپ نے سب سے پہلے اپنے آپ کو یقین دلانا ہے. جب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ صرف اس ورڈ میں، یعنی کہ اس لفظ میں، یعنی اس ورد میں، یا حیو یا قیوم جسٹ اللہ کے 2 نام ہیں، گاڈ کے 2 نام ہیں. آپ نے صرف ان 2 ناموں میں ایسی سپر پاور ایک چھپی ہوئی ہے، یہ آپ کی دین کی بھی اور دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی ہر طرح کی مشکلات، مسائل، ہر طرح کا مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا اور خود آپ اپنی آنکھوں سے اپنے وجود کے سامنے اپنے مسئلے حل ہوتے دیکھیں گے. جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہوں گے، اس ورد کے کرنے کے بعد آپ اپنا رزلٹ خود دیکھ لیں گے. آپ کر تو دیکھیں، ایک بار کریں تو صحیح. آپ بلائنڈلی کریں، اب جیسے آپ بلائنڈلی چل رہے ہیں، اس بار بلائنڈلی کر تو دیکھیں. چند دن کریں گے، آپ کو خود رزلٹ پتہ چل جائے گا.